औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यूसुफ और आयत नंबर 4 से हम शुरू करेंगे। 3 आयतें हम पढ़ चुके हैं और मकसद इसमें ये होता है कि अल्फाज को समझना। इद जब क़ाला कहा यूसुफ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ले अबीही उम्मीही ये 6 लफ्ज हम अबुन उम्मुन इब्नुन बिन्तुन अखुन उख्तुन 6 रिश्ते पढ़ चुके थे। लाम हर्फ जर में से लाम बा लाम मिन आइन इला अला फी 7 रूफ़े जर हमने पढ़े थे। या अबते प्यार के तौर पर कहा गया कि हे मेरे अब्बा। इन्नी पढ़ चुके हैं। इन्ना अन्ना कान्ना लाकिन्ना लैता लाइल्ला। इन्नी बेशक में रअयतु माजी का सीगा है मैंने देखा। रा हमजा या रुफेस्तियां है रई तो रा या रा या रा जिसमें मुजारे के अंदर हमजा को हज़फ कर दिया जाता है या रा पढ़ा जाता है। रा हमजा या रुफेस्तियां रई तो मैंने देखा है। अहद आशरा 11 कौकबन सितारे वशम्स और सूरज को भी मैंने देखा है वल कमर और चांद को यानी मैंने देखे 11 सितारे सूरज और चांद ये रई तो फिर दोबारा उसी फेल को रिपीट किया रई तो ये और ये वही वाला फेल है। रई तो मैंने देखा हम उन सबको किन सबको 11 सितारे को सूरज चंद्र को ली के मुझे लहू लहुमा लहुम लका लकुमा लकुम ली लना ली मुझे साजिदीन सजदा कर रहे थे। मैंने 11 सितारे और सूरज चांद सितारों को यानी 11 सितारों को और उसके साथ सूरज और चांद को देखा वो मुझे सजदा कर रहे थे। साजिदुन साजिदान साजिदूना साजिदीना जमा की दोनों सूरतों में से सजदा करते हुए। काला कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने या बुनैया ये प्यार और मोहब्बत से कहा जाता है। जैसे छोटों ने प्यार से उसको कहते हैं छोटे इस तरह का या असल में था इब्नुन इब्नुन को छोटा सा बना दिया छोटे बेटे क्योंकि याकूब यूसुफ अलैहिस्सलाम सबसे छोटे बेटों में से एक उससे छोटा भी था लेकिन उसका यही थे या बुनैया ए मेरे छोटे बेटे ला तकसुस ला तकसुस कस्सा यकुस्सु नसरा यंसु से कस्सा यकुस्सु कुस्सा ला तकुस्सा कौसुन मकसूसुन। अब ये बना जाए यकुस्सु यकुस ओ यकुस्सु यकुस्सानी यकुस्सूना नहीं आ गया ना। ला तकुस्सा ला तकुस्सी ला तकसुस हमने कहा ना तीनों सूरतें पढ़ सकते हैं उन तीनों में से एक सूरत आ गई। हमने अमर में पढ़ा था ना मुर्रा मुर्रे उम्र हुम्मा हुम्मे उहमुम इस तरह कुस्सा कुस्सी उकुसुस और नई के अंदर भी था ला तकसुस ला तकुस्सा ला तकुस्सी ला तकसुस ये तीसरी सूरत इस्तेमाल हुई है ला तकसुस मत बयान करना वगैरह ये सवाल होता था कि है तो दो हरफ एक तरह के तो शद होनी चाहिए थी लेकिन नहीं और अमर और इस तरह हरफ जाजम जब दाखिल हो जाए तो 3 सूरतें पढ़ना जायज थी उनमें से ये तीसरी सूरत है ला तकसुस मत बयान करो रुया का रुया रुया ख्वाब को कहते हैं का जमीर आ गई रुया का अपने ख्वाब को आला इखवाती का इखवा ये अखुन की जमा है प्लूरल है अखुन सिंगुलर इखवातुन और इखवानुन ये दो उसके प्लूरल इस्तेमाल होते हैं तो यहाँ इखवाती का अपने भाइयों पर फयकीदु कादा यकीदु बा यबीउ नाकिस से याई ओ अजवफ याई बा यबीउ बैउन हमने किरदार पढ़ी थी ना बा यबीउ यबीआनी यबीउना या यकीदु यकीदानी यकीदूना तकीदु तकीदानी तकीदूना अकीदु नकीरु। अब यहाँ यकीदूना नून कैसे हज़फ हुआ ला तकसुस हमने पढ़ा था अमर और नहीं के बाद अक्सर मुजारे पर फिर अक्सर क्या ये कायदा है कि अमर और नहीं के बाद जो फेल मुजारे होगा उसका शायद हम ऐसे ही मामला करेंगे जैसे कि लम जाजमा के साथ करते हैं कि नून गिर गए पर यकीन बस वो तदबीर करेंगे कोई मकर करेंगे कोई चाल चलेंगे लका तेरे लिए कहीदा कोई बुरी तरतीब मंसूबा इन शैतान क्यों बेशक शैतान दिल इंसान है इंसान के लिए आदू दुश्मन मुबीन वाजे
اب یہاں کہہ دیا کہ یہ تدبیریں چلیں گے تو اس کے پیچھے سپورٹ ان کو کون کرے گا؟ شیطان کرے گا، راستہ شیطان دکھائے گا، غلط لائن کرے گا۔ وَكَذَلِكَ، اور اسی طریقے سے، کا کس طریقے سے؟ جس طرح پچھلے انبیاء کو چنا گیا یوسف علیہ السلام کو آ کے، اسی طرح آپ کو بھی۔ تو یہ یوسف علیہ السلام کذالک یجتبیک، یجتبی کا چن لے گا، منتخب کرے گا، کہ اجتبا یجتبی اجتبا، ایک تو باب افتعال ہے، اجتبا جیم با یا رفیس، اور دوسرا ناقص یائی بھی ہے، جیم با یا، اجتبا ماضی، یجتبی یجتبیان یجتبون، تجتبی تجتبیان، یہتدی اہتدا یہتدی کی طرح گردان ہم نے پڑھی تھی۔ تو یجتبی منتخب کر لے گا، چن لے گا، کا آپ کو، رب کا آپ کا رب، وَيُعَلِّمُ عَلَّمَ يُعَلِّمُ تعلیما، باب تفعیل ہے، تیسرا باب ہے، اور سکھائے گا آپ کو، من تأویل الاحادیث، من معنی سے حروف جارہ میں سے، با لام من عن الى علی فی، جو 7 حروف جارہ ہم نے پڑھے، تأویل الاحادیث، باتوں کا انجام کو پہنچانا، یہ اکثر معنی کیا جاتا ہے۔ بعد میں معنی کیا، کیونکہ باتوں کو انجام تک پہنچانا، خواب کی تعبیر بھی اس میں شامل ہے۔ بعد نے کہا من تعویل الاحادیث، ڈائریکٹ معنی کیا کہ خوابوں کی تعبیر۔ وَيُتِمُّ، اتم یتم، یہ مضاف میں ہم نے پڑھا تھا احب یحب، یہ اسی کی طرح ہے، باب فعل سے، اتم یتم، یت میمو تھا، یتم، اور وہ پورا کرے گا، نعمتہ، اپنی نعمت کو، علیہ کا آپ پر، وعلی آل یعقوب، اور یعقوب علیہ السلام کے آنے والی اولاد، کما جیسے، اتم، اتم ماضی کا صیغہ ہے، اس نے پورا کیا، اتم احب کی طرح، ہاں اس نعمت کو، نعمت کی طرح ضمیر آ جائے، ہاں، اعلی بوئی کا، آپ کے دونوں والدین، ابوئی تسنیہ لایا، ابوانی ابوئی، کون مراد ہے؟ یعقوب علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، او یعقوب علیہ السلام تو والد ہے، اس سے پہلے بھائی یعنی ابراہیم علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام، دادا اور پردادا، اعلی ابوئی کے من قبل، اس سے پہلے کون کون سے؟ ابراہیم اور اسحاق، یہ پردادا ہے، اسحاق علیہ السلام دادا ہے، یعقوب علیہ السلام والد ہیں۔ ان بے شک، رب کا آپ کا رب، علیم جاننے والا، حکیم حکمت والا ہے۔ تو سیغوں کے ساتھ ساتھ ایک مرتبہ پھر ترجمے کو دیکھ لیجئے گا۔ وَإِذْ قَالَ، اور جب کہا، یوسف یوسف علیہ السلام لے ابیہ، اپنے والد سے، یا ابت، اے میرے والد، اے میرے ابا جان، انی بے شک میں، رأیتو میں نے دیکھا ہے، احد عشر کوکبا 11 ستارے، والشمس والقمر سورج اور چاند، اور رأیتو میں نے دیکھا، ہم ان کو، لی مجھے، ساجدین سجدہ کرتے ہوئے۔ قال یعقوب علیہ السلام نے کہا، یا بنی، اے میرے بیٹے، لا تقصص، لا تقصص مت بیان کرنا، رؤیا کا اپنے خواب کو، اعلی اخوتی کا اپنے بھائیوں پر، فیکیدون، یکیدو یکیدان یکیدون، نون گر گیا، فیکیدو پس وہ چال چلیں گے، لک آپ کے لیے، قاعدہ کوئی بری چال چلنا، کیوں؟ ان الشیطان، بے شک شیطان، للانسان لام جار ہے، انسان کے لیے، عدو دشمن ہے، مبین واضح، یہ مبین مقیمن کی طرح ہے، ابانا یبینو سے، ابانا با یا نون فیسٹیاں ہیں، مقیم مبین ایک ہی طرح کا ہے، مطیع اجوف یا یہ، وَكَذَلِكَ اسی طریقے سے، یجتبی منتخب کرے گا، کا آپ کو، رب کا آپ کا رب، وَيُعَلِّمُ يعلم اور سکھائے گا، کا آپ کو، من تأویل الاحادیث باتوں کو انجام تک پہنچانا، وَيُتِمُّ مضارع کا صیغہ ہے، وَيُتِمُّ اتم یتم، اور وہ پورا کرے گا، نعمتہ اپنی نعمت کو، علیہ کا آپ پر، وعلی آل یعقوب اور یعقوب علیہ السلام کی آل پر، کما جیسے، اتم اس نے پورا کیا، ہاں اس نعمت کو، اعلیٰ بوئی کا آپ کے والدین پر، وہ کون ہے؟ من قبل اس سے پہلے، اور والدین سے یہ وضاحت ابراہیم و اسحاق،
ان ربک علیم حکیم، بے شک آپ کا رب علم اور حکمت والا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و نتوب الیک۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں قرآن سیکھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس قرآن کو دنیا میں خیر و برکت اور آخرت میں شفاعت کا ذریعہ